یہاں پر ایک اہم ترین خبر سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں کہ دریائے سوات میں طغیانی آنے سے پانی کا بہاؤ بڑھ گیا ہے، جس سے دریائے سوات کے کنارے پر پولیس لائنز کو اب خالی کروایا جا رہا ہے۔ دریائے سوات میں کچھ دن سے طغیانی آ رہی ہے اور اب پانی میں اضافے کے پیشے کے خطرے نظر پولیس لائنز کو اب خالی کروایا جا رہا ہے۔ ہمارے نمائندہ عبداللہ ہمارے ساتھ موجود ہے۔ عبداللہ، اب پولیس لائنز کو خالی کروایا جا رہا ہے؟ جی، اس وقت دریائے سوات کے پانی کے بہاؤ میں بے حد اضافہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے پولیس لائن کو خطرات کی وجہ سے خالی کرایا جا رہا ہے۔ میں آپ کو بتا چلوں کہ پولیس لائن میں اسلحہ سمیت گاڑیوں کو بھی محفوظ مقامات منتقل کیا جا رہا ہے۔ جی اللہ، آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ اب پولیس لائن کو خالی کروایا جا رہا ہے تو تمام کے تمام جو پولیس والے ہیں وہ کہاں پر ان کو رکھا جائے گا؟ کوئی متبادل اس کے انتظامات کیے جا چکے ہیں؟ جی، فی الحال صرف اسلحہ اور گاڑیوں کو جو محفوظ مقامات منتقل کیا جا رہا ہے۔ اگر دریائے سوات کے پانی کا بہاؤ اسی طرح رہا تو ان متبادل انتظامات کیے جائیں گے۔ جی بہت شکریہ عبداللہ، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ دریائے سوات کی بات کریں، جو چند دنوں میں طغیانی بڑھ رہی ہے، پانی کا بہاؤ بڑھ رہا ہے، پانی کی سطح بلند ہو رہی ہے، اور اب اسی خطرے کے پیش نظر پہلے قریب کے علاقے، قریب کے دیہات کو خالی کروایا جا رہا تھا اور اب پولیس لائنز کو بھی خالی کروایا جا رہا ہے۔ دریائے سوات میں پری مونسون کے ساتھ ہی اب پانی کے میں اضافہ ہو رہا ہے، پانی کا بہاؤ بڑھ رہا ہے، اور اس لیے اسلحہ اور گاڑیوں کو محفوظ مقامات پر منتقل بھی کیا جا رہا ہے۔ خبر کا سفر جاری